कराची की आबादी को आधा दिखा दिया, लेकिन टैक्स पूरा कराची दे रहा है। ये शहर तीसरा बड़ा शहर था, इसको पता नहीं कौन से नंबर पे ले गए, लेकिन टैक्स देने के हवाले से अगर तरतीब आएगी तो इसका शायद तीसरा चौथा नंबर अभी भी हो, वरना पांचवा छठा नंबर तो होगा। कराची में जो बाद में मसनूई तरीके से लाने के लिए जो हल्का बंदियां क्राफ्ट की गई हैं, वो लिसानी बुनियादों पे की गई है। पहले थी आधी आबादी आपने कराची की कम कर दी। किन अफराद की कम की है? जब आप वोटर लिस्ट देखेंगे, वो लोग जो कराची में 70 से रह रहे थे, उनकी औलादों को कम किया गया। वो डिस्ट्रिक्ट्स जहां पर उर्दू बोलने वाले, गुजराती बोलने वाले, मेमनी बोलने वाले, काठियावाड़ी बोलने वाले, मारवाड़ी बोलने वाले, राजस्थानी बोलने वाले थे, वहां की आबादियां कम दिखाई गई हैं। तो ये जिस हल्के में 249 में इंतखाब हुआ था, ये भी इसी मकसद के लिए बनाया गया। क्राफ्ट किया हुआ, खुसूसी इंतजाम के तहत बना हुआ हल्का है, जिसमें एक छोटी सी आबादी उनकी भी है जिनको आप हमारा वोटर समझते हैं। हम उनकी नुमाइंदगी के लिए वहां गए थे। हमारा मामला यह है कि हमें इलेक्शन के नताइज से अलग हटकर शहर के अंदर इस जमहूरी प्रोसेस को पर लोगों के एतबार को कायम रखने के लिए इलेक्शन लड़ना पड़ता है। मैंने अभी तकरीर में भी कहा है कि हम इलेक्शन जीतने के लिए उसूल कभी भी नहीं हारेंगे, उसूल हार के इलेक्शन जीतें। इलेक्शन तजिया निगारों के लिए मायूस कुन होंगे, लेकिन जो इंतजामात किए गए थे और आने वाले दौर में जो तरतीबें और तरकीबें तलाश की जा रही हैं, ये उसका अक्कास है। ये सियासी जोड़ तोड़ के नतीजे में तैयार करदा कागज पर नतीजा है जो हम सबके सामने आया है। पहली बात तो ये है। दूसरी बात, आपने जिक्र की कि जो 90 पे छापा पड़ा था, अजीजाबाद में जो छापा पड़ा था, हमारे मरकजी दफ्तर पे जो छापा पड़ा था, उस छापे में पूरे मोहल्ले के लोगों को पकड़ के ले जाया गया था। जो असला दिखाया गया था वो लाइसेंस और लाइसेंस नहीं, एमएनएज, एमपीएज, सेनेटर्स के का असला था, जो हमें कहा गया था कि जिन वो हालात जिसमें के मजहब के नाम पर दहशतगर्दी और जो तालिबान की दहशतगर्दी थी उस दौर में, जहां पर सिर्फ एमक्यूएम के अलावा तमाम सियासी और मजहबी सियासी जमातें खौफ से तालिबान के खिलाफ एक लफ्ज नहीं बोल सकती थी। एमक्यूएम बात करती रही थी, तो हमें बताया गया था कि आप खतरे में हैं, तो आप कम से कम अपना इंतजाम रखिए। तो हमने अपना इंतजाम भी कानूनी इंतजाम रखा था, और जिन्होंने छापा मारा था और असला बरामद किया था, उनको भी पता था ये सारा कानून के तहत। उसमें जो असला पकड़ा गया था उसमें कोई बम नहीं दिखाया गया था, बाद में तबर्रुक के तौर पर डाल दिया था कि ताकि साथियों की, बेगुनाह साथियों की, उनको वो ना मिल सके, जमानतें ना मिल सके। अगर इसमें केस सही वक्त में चल भी जाता और सजाएं भी होती तो 3, 4, 5 साल की होनी थी। 6 साल तक उनको गिरफ्तार करके कह दिया आपने कि बेगुनाह है। यही 40 साल की एमक्यूएम के साथ इंसाफ की तारीख है कि कितने ही एमक्यूएम के हजारों कारकुनान जेलों में 7-7, 8-8 साल तक सड़ते रहे, उन पे केसेस चले नहीं है, बाद में छोड़ दिया गया है। तो नाइंसाफी ये रही तो खुदा का इंसाफ उतरेगा। आप बता रहे थे कि रिजल्ट रोक दिया गया है वहां का, तो हम उसका जायजा ले रहे हैं कि किन सबूत के पेश नजर ये किया गया। सबको पता है कि किसको गुज़िश्ता 11-12 साल से किसको मुकम्मल तौर पर किसके हवाले सिंध कर दिया गया है, और सिंध का शहर कराची। पीपुल्स पार्टी से बोला कराची छोड़ के बाकी सिंध में करेगी। उसको वफाक का भी शौक नहीं, उसको कराची लूटने को मिल जाए काफी हमारे लिए।
اور اسی کراچی کے لوٹے ہوئے پیسے سے وہ سیاست بھی کر رہی ہے اور انتخابات جیتنے کے اپنے معاملات بھی کرتی ہے. شکریہ. اچھا، کراچی پیکیج میں جو ایم کیو ایم نے مانگا تھا اس کی امید کا یہ آخری سال ہے اس بجٹ میں. بعد میں جو وہ اعلانات خود کرتے رہے اس کا جائزہ خود لیں. اچھا، جو کراچی کے لیے جتنا بھی اعلان ہوا ہے اس میں کوئی نہ وفاقی حکومت اپنی جیب سے ایک پائی دے رہی ہے، شہر کما کے دیتا ہے تو وہی کراچی کو لوٹانا ہے. اور آبادی کا تناسب جو فارمولہ ہے وسائل ملنے کا، یعنی آبادی، ریونیو اور غربت کی شرح، اس کے مطابق تو کراچی کا کئی سو ارب بنتا ہے ہر بار. کراچی کو وہ بھی مل جائے، حیدرآباد کو وہ بھی مل جائے تو ان شہروں کو کسی کے احسان کی کوئی ضرورت نہیں ہے. عمران خان اپنی کابینہ میں کچھ لوگوں سے ناراض ہیں، تو کیا ایم کیو ایم کے لوگ بھی اس میں شامل ہیں جس سے وہ ناراض ہیں؟ اللہ کرے ناراض ہو جائے. آپ نے ترتیب وار کی جا رہی ہے 2023 کے الیکشن سے قبل، آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ اس الیکشن کے بعد آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کے مقابلے لایا جا رہا ہے آپ کی پارٹی کو؟ اچھا یہ بتائیے، کیا پہلے نہیں لایا گیا تھا؟ پہلے پوری طاقت سے لایا گیا تھا، پورے اسلحے کے ساتھ لایا تھا، پورے وسائل کے ساتھ لایا گیا تھا. نہیں چل پائے گا کام ایم کیو ایم کے بغیر، یہ سب کو پتا ہے. اپنے حصے کا انہوں نے کام کر لیا، جتنا چھوٹا دکھا سکتے تھے ایم کیو ایم دکھا دیا ہے. جملہ یاد رکھیے گا، جتنا ایم کیو ایم کو چھوٹا دکھا سکتے تھے دکھا دیا ہے، چھوٹا کر نہیں پائے جتنا کرنا چاہ رہے ہیں. ایم کیو ایم اتنی طاقتور بن گئی ہے کہ 93 میں ایک آدمی بھی نہیں تھا قومی اسمبلی میں. کیا فرق پڑ گیا ایم کیو ایم کو؟ آج آفس نہیں دیکھ کے سمجھتے ہیں کہ ایم کیو ایم کمزور ہو جائے گی. ایم کیو ایم نے اپنے آپ کو اس بحران سے بھی نکال لیا ہے. ہمارے لیے شہروں کی سڑکیں، چبوترے اور دیواریں کافی ہیں. نہ دیں آپ ہمیں آفس. آپ یہ بات نہیں سمجھ رہے کہ جو الیکشن جو ہوا ہے، آپ کو پرسوں کا الیکشن جو ہوا، اس الیکشن کے تمام پارٹیوں کی، اسپیشلی جو جو جماعتیں ہیں، چاہے وہ پی ایس پی شمول ایم کیو ایم کی، ان کو ناکام کر کے اس قوت کو لایا جا رہا ہے جس کو بانی ایم کیو ایم کی شکل میں دیا جائے گا. جی بانی ایم کیو ایم کی شکل میں ویٹ کیا جا رہا ہے. دیکھیں، یہ تو ریاست کو خود فیصلہ کرنا ہے کہ اگر کسی کے خلاف کوئی کیسز بنے ہیں تو وہ سیاست کی بنیاد پہ بنے یا جرائم کی بنیاد پر بنے. تو مجھے تو نہیں لگتا ایسے کوئی آثار ہیں. مسئلہ ایم کیو ایم کا بھی نہیں ہے میرے بھائی. آپ کے آباء و اجداد کی جو قربانیاں تھیں اور جو پاکستان بنانے کا جرم تھا، یہ سب اس کی سزا ہے. کل ایم کیو ایم نہیں بھی ہوگی تو یہ سزا ختم نہیں ہونے والی ہے. اور آپ کو ثابت کرنا ہے کہ آپ نہ ایم کیو ایم کے بغیر سندھ کے شہری علاقوں کا کام بنے گا اور نہ مہاجروں کے بغیر پاکستان کا کام بنے گا. سمجھوتا کریں گے خالد بھائی؟ سمجھوتا نہیں کر رہے ہیں. سمجھوتا کر رہے ہوتے تو یہ عذاب اترنا بند ہو جاتا. سمجھوتا کر لیا ہوتا تو بھائی جو مہاجر تنظیمیں ہیں نا، جنہوں نے سمجھوتا کیا تھا، سارے وسائل ہیں نا ان کے پاس، ان کے تو دفاتر بند نہیں ہیں. ہم نے کیا ہوتا تو ہمارے دفاتر بند ہوتے کیا؟ اصولوں پہ کمپرومائز نہیں کریں گے، چاہے سیاست ہار جائے چاہے الیکشن ہار جائے. جاگیردارانہ جمہوریت کے وطن سے ایسے ہی نتائج نکلنے ہیں. ایم کیو ایم پہ کوئی جمود نہیں ہے. ایم کیو ایم اگر جمود کا طاری ہوتی تو اس کے خلاف پرسیکیوشن رک جاتا. اگر اس ایم کیو ایم کو خطرہ نہ سمجھا جاتا تو ایم کیو ایم پہ سے پابندی ہٹا لی جاتی. ایم کیو ایم کو اپنے عزائم کے لیے خطرہ نہ سمجھا جاتا تو تلاش کر کر کے ایم کیو ایم کے اور کے بینر نہ اتارے جاتے. میرے خیال ہے میرا میسج کافی ہو گیا. ایم کیو ایم پہ سے پابندی نہیں ہے نا. ایم کیو ایم کے خلاف ایم کیو ایم کے خلاف ظلم بند کیا جائے اور ہم پہ کر دیں یار. مہاجروں پہ تو ختم کر دیں نا، کسی کے ذریعے بھی کرنا ہے.